کامریڈی کے خانگی اسکول میں مسلم طالبہ کے ساتھ جنسی زیادتی کا واقعہ پی ٹی ٹیچر ناک راجو ہوا گرفتار۔ جی ہاں ناظرین، کامریڈی کے ایک خانگی اسکول کے مسلم طالبہ کے ساتھ جنسی زیادتی کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ کامریڈی کے جیوندان اسکول کے پی ٹی ٹیچر نے مسلم لڑکے کے ساتھ جنسی زیادتی کی۔ اس واقعے کی اطلاع کے ساتھ ہی لڑکے کے رشتے داروں اور مقامی افراد نے اسکول پہنچ کر شدید احتجاج کیا۔ پولیس نے احتجاجیوں کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج کا استعمال کیا۔ تفصیلات کے مطابق جیوندان اسکول کی زیر تعلیم مسلم لڑکی کے ساتھ ہفتے کے روز پی ٹی ٹیچر ناک راجو نے جنسی زیادتی کی تھی۔ اتوار کو طبیعت اچانک بگڑ گئی اور گھر والوں نے اسے ہاسپٹل لے کے جہاں لڑکی کے ساتھ جنسی زیادتی کا پتہ چلا۔ لڑکی کے افراد خاندان نے اس واقعے کی پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی اور پولیس نے پیر کو پی ٹی ٹیچر ناک راجو کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس واقعے کی اطلاع عام ہوتے ہی لڑکی کے رشتے داروں، عوام اور سیاسی قائدین کی تعداد اسکول پہنچ کر احتجاج شروع کر دیا۔ اس کے فوری بعد پولیس بھی وہاں پہنچ گئی۔ احتجاجیوں نے اسکول انتظامیہ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ بنے رہیں شما نیوز کے ساتھ۔